مت نیند بات راہبر مت نیند بات راہبر سنیے گا میری زبان سرائی کی نہیں لیکن آپ کی محبت میں پڑھ رہا ہوں تو محبت دیجئے گا کیا دے سبحان اللہ مت نیند بات راہبر صدیق مننا واسی جو کہتے ہیں میں ٹھیک کہہ رہا ہوں وہ کہے سبحان اللہ نیند پات راہ پر صدیق مننا پوسی مت نیند پات راہ پر صدیق مننا پوسی مت نیند پات راہ پر صدیق مننا مت نیند پات راہ پر صدیق مننا پوسی مت نیند پات راہ پر صدیق مننا پوسی صدیق دی صداقت نو جاندا جہان صحت کے لیے صحابہ کی بھی اس سے پہلے ہوتی رہی ہے بعد میں بھی ہوتی رہی ہے کوئی بات نہیں گھبرائے نہیں لیکن مل کے میرے ساتھ پڑھیے میں جلدی جلدی پڑھ رہا ہوں شوق سے پڑھیے مت نیند پات راہ پر صدیق مننا پوسی مت نیند پات راہ پر صدیق مننا اور صدیق دی صداقت مت نیند پات راہ پر صدیق مننا پوسی مل چیت موٹے حضرت کیتی سواری اچھی کہہ دو سبحان اللہ مل چیت موٹے حضرت کیتی سواری حضرت کی سواری نانگا کی زہر سے کے عاشق نبازی ہاری نانگا کی زہر سے کے عاشق نبازی ہاری دشمن صدیق دے نور ٹوٹ ٹوٹ کے مر نہ پاسی مت نیند پات راہ پر بڑی پیاری بات کرنے لگا ہوں جینے رلے ستے ہیں خالق یوں اٹھے سی جینے رلے ستے ہیں خالق یوں اٹھے سی محبوب دے خطوں جو کوثر کھڑا بنے سی محبوب دے خطوں جو کوثر کھڑا بنے سے میں شرندگی ہی اس کو کوثر بھی منگنا
ਮੇਰਾ ਪਾ